أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءت إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه فقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. سورة القصص کی آیت نمبر 24 سے دو آیات مبارکہ میں نے تلاوت کی ہیں. جب ان دو لڑکیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ چونکہ ایک تو ہم عورتیں ہیں اور مرد اس وقت پانی پلا رہے ہیں اپنے جانوروں کو، اس کیفیت میں ہمارا اس کے ان کے مجمع میں گھسنا اور اپنی بکریوں کو پانی پلانا خطرے سے خالی نہیں ہے. ایک تو مرد اور عورت کا اختلاط یہ حیا کے خلاف ہے، ہمارے تو مارکیٹیں بھری رہتی ہیں. ایک تو مرد اور عورت کا اختلاط یہ حیا کے خلاف ہے، اور دوسرا مردوں کے ہوتے ہوئے ہم پانی ڈول کے نہیں نکال سکتی، تو یہ مردوں کا نکالا ہوا پانی ہے. اگر ہماری بکریوں نے ادھر منہ مار لیا تو یہ ہم سے یہ بکریاں چھین لیں گے، یہ مار دیں گے، حالانکہ یہ بکریاں ہماری نہیں ہیں. تو بہرحال وہ ایک طرف کھڑی تھیں اسی انتظار میں کہ یہ مرد فارغ ہوں گے تو پھر ہم اپنی بکریوں کو پانی پلائیں گے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کی تکلیف کا اندازہ ہوا کہ بیچاری کھڑی رہیں گی کافی دیر، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان پر ترس آیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بڑھ کر ان کی بکریاں لیں اور ان کو پانی پلا دیا. پانی پلانے کے بعد ثم تولى الى الظل، پھر ایک طرف کنویں سے ایک طرف ہٹ کر ایک سائے کے نیچے چلے گئے. فقال رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، جسے کل بتایا تھا کہ بالکل نو وارد تھے یہاں پر، پہلی مرتبہ مدین آئے تھے، یہاں مدین کے علاقے میں کوئی ان کا شناسا نہیں تھا کہ جہاں وہ رہائش کر سکیں، کھانا کھا سکیں، آرام کر سکیں. تو بہرحال ایک نیکی کی اور نیکی کرنے کے بعد کنویں سے ہٹ کر سائے کے نیچے کھڑے ہو گئے. فقال رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اور عرض کیا اللہ کے حضور میں اے میرے رب، بے شک جو تو نے میرے لیے جو بھی خیر اتاری ہے میں اس کا محتاج ہوں. حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ہر ضرورت اور مشکل میں، اپنی ہر پریشانی میں اور ہر حال میں اللہ ہی کو پکارتے رہے ہیں، اے میرے رب جو کچھ تو نے خیر اتارا ہے میں اس کا محتاج ہوں. کبھی اپنے آپ کو مستغنی نہیں سمجھنا چاہیے، ہر وقت اپنے آپ کو انتم الفقراء الى اللہ واللہ هو الغنی الحمید. غنی تو صرف ایک اللہ کی ذات ہے، کتنا بڑا لینڈ لارڈ کیوں نہ ہو وہ اللہ کا محتاج ہی ہے. اس لیے کبھی بھی کسی کو استغنا نہیں برتنا چاہیے، بزبان حال بھی بزبان قال بھی، زبان سے بھی استغنا کا اظہار نہیں کرنا چاہیے اللہ کے حضور، اور اپنے حال سے بھی اللہ کے حضور استغنا کا اظہار نہیں کرنا چاہیے. ہر وقت اپنے آپ کو اللہ کی نعمتوں کا محتاج سمجھنا چاہیے، اور اس چیز کا زبان سے اظہار بھی کرنا چاہیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی یہ فرمایا، اے میرے رب بے شک جو کچھ بھی تو نے میرے لیے خیر اتاری ہے میں اس کا محتاج ہوں. یہ لفظ من خیر جو ہے یہ نکرہ ہے، علماء لکھتے ہیں مفسرین کرام، یہ عموم کا فائدہ دے رہا ہے. اس کے اندر ہر چیز آ گئی، کھانے کی غذا بھی آ گئی، رہنے کا ٹھکانہ بھی آ گیا، جو کچھ بھی چیزیں انسان کی ضروریات ہیں وہ سب کی سب خیر ہیں. تو خیر کے اندر سب کچھ اس کے اندر آ گیا، غذا بھی آ گئی، آرام کرنے کی جگہ بھی آ گئی، رات ٹھہرنے کا ٹھکانہ بھی آ گیا. اے میرے رب میں محتاج ہوں. بس اسی دوران میں تھوڑی دیر ہی گزری تھی جب یہ بچیاں اپنی بکریاں لے کر گھر میں پہنچی تو ان کے والد محترم حیران رہ گئے، کیونکہ عام معمول تو لیٹ آنے کا تھا، کیونکہ معمول تو یہی تھا کہ مرد فارغ ہوتے تھے پھر یہ خلوت میں جا کر اپنا ڈول نکالتی تھی، پانی نکالتی تھی، پھر ان کو پلاتی تھی. تو آج تو بڑا جلدی کام ہو گیا، جب وہ یک وقت سے پہلے گھر میں پہنچیں تو والد محترم بھی حیران ہوئے، پوچھا کہ کیا ہوا، آج جلدی کیسے آ گئی. تو انہوں نے سارا ماجرا کہہ سنایا کہ ہم تو ایک طرف کھڑی تھی حسب معمول،
ایک نوجوان آیا اور اس نے ہماری بکریاں لے کر اور بکریوں کو پانی پلایا، پانی کنویں سے ڈولوں کے ذریعے پانی نکالا اور پانی پلا دیا، آج ہم اس لیے جلدی فارغ ہو گئیں۔ تو والد نے کہا ان میں سے ایک بیٹی کو، جاؤ اس کو جا کر بلا کر لاؤ تاکہ ہم اس کو پانی پلانے کی اجرت دیں، پانی پلانے کی اجرت دی جائے۔ تو فجاءت احداهما تمشی علی استحیاء، تو ان دو لڑکیوں میں سے ایک لڑکی موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی حیا کے ساتھ چلتی ہوئی۔ حیا بہت بڑی غنیمت ہے، بہت ضروری ہے، تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی جو ہے وہ باحیا تھے، حیا والے تھے۔ اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جو لڑکیاں تھیں وہ بھی بڑی باحیا تھیں، اور جو عورت حاضر خدمت ہوئی تھی پہلے بھی کھڑی تھی تو وہ بھی پردے کے ساتھ کھڑی تھی، لکھا ہے پردہ کیا ہوا تھا، اب بھی جو آئی تو پردے کے ساتھ آئی۔ تو حیا کے ساتھ چلتی ہوئی آئی، انسان کی چال ڈھال سے ہی اس کا باحیا ہونا اور خاندان کا حیادار ہونا نظر میں آ جاتا ہے، انسان کی چال ڈھال سے، اس کی گفتار سے۔ تو بہرحال ایک اور ان میں سے ایک جو ہے موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی حیا کے ساتھ چلتی ہوئی، قالت ان نبی یدعوک، اس نے آ کر عرض کیا کہ بے شک یہ حقیقت بتا رہی ہوں کہ میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں، لیجزیک اجر ما سقیت لنا، تاکہ وہ آپ کو صلہ دیں اس چیز کا جو آپ نے ہمارے لیے بکریوں کو پانی پلایا، آپ نے ہمارے لیے بکریوں کو جو پانی پلایا ہے اس کا وہ آپ کو صلہ دینا چاہتے ہیں، اس لیے آپ تشریف لائیے۔ فلما جاءہ، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کو کہنے پر چل پڑے۔ روایات میں آتا ہے، کیونکہ میں نے جیسے عرض کیا ہر نبی حیا والا ہوتا ہے، ہر نبی شرم و حیا اس کی گھٹی میں پڑی ہوئی ہوتی ہے، جب وہ چلنے لگے تو لڑکی عورت کو کہا کہ آپ میرے پیچھے چلیں گے، حالانکہ وہ پردے میں تھی، پردے میں ہوتے ہوئے بھی اس کو سامنے رکھنا مناسب نہیں سمجھا، پردے دار عورت پر بھی نظر ڈالنا مناسب نہیں ہے، اس کو اپنے پیچھے لگ، میں تو میرے پیچھے چل، جدھر مڑنا ہو تو مجھے بتا دینا کہ دائیں مڑ جائیں بائیں مڑ جائیں، لیکن تو نے چلنا میرے پیچھے ہے۔ تو فلما جاءہ، اس طرح پھر چلتے چلتے گھر پہنچ گئے۔ فلما جاءہ وقص علی القصص، اور جب موسیٰ علیہ السلام اس بچے کے والد محترم کے پاس پہنچ گئے، وقص علی القصص، اور سارا ماجرا کہہ سنایا جو مصر کے اندر پیش آیا تھا، جو حالات وہاں کے تھے سارے حالات کہہ سنائے۔ تو ان شعیب علیہ السلام تھے، انہوں نے جواب میں فرمایا لا تخف، اب اندیش، اب خوف نہ کرو، اب ڈریے نہیں، نجوت من القوم الظالمین، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تھی رب نجینی من القوم الظالمین، اے میرے رب مجھے ظالم قوم سے نجات دے، تو اللہ پاک نے تیری دعا قبول کر لی ہے اور تجھے ظالم قوم سے تجھے نجات دے دی ہے، کیونکہ جس علاقے مدین کے اندر تو ہے یہ مصر والوں کے اقتدار سے باہر ہے، ان کے تسلط سے باہر ہے، تو گویا کہ اب تو ان کے جو ہے وہ پنجے سے نکل چکا ہے، ان کے تسلط سے، دسترس سے ان کے تو نکل چکا ہے، یہاں اس علاقے کے اندر مصر والوں کا، فرعونیوں کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، تو تسلی رکھ، لا تخف اور ڈر۔